وللسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. جو بچپن سے لے کر اپنی جوانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 10 سال گزارے، وہ جب بوڑھے ہو گئے، بڑھاپے میں تھے، وہ روزہ نہیں رکھتے تھے، پھر کیا؟ یہ جو تینوں باتیں میں نے کی ہیں، یہ تینوں ہی صحیح بخاری صحیح حدیث کے ساتھ، اس میں کسی کو کوئی وہم نہیں ہونا چاہیے کہ شاید آپ کے سامنے کوئی ضعیف حدیث پیش کی جا رہی ہے. صحیح بخاری کے حوالے سے ہی یہ سارے مسائل آپ کے سامنے رکھے ہیں. تو اللہ رب العالمین نے جو فرمایا کہ ایام معدودات، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدت من ایام سفر، جو تم میں سے بیمار ہے، مریض ہے، مسافر ہے، رمضان میں روزہ نہیں رکھتا، فعدت من ایام اخر، وہ بعد میں آتا، دوسرے دنوں میں آتا. اللہ کی رخصتیں ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دین یسر، دین آسان ہے. حدیث میں ذکر ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جب بھی اللہ کی طرف سے مجھے دو باتوں کا اختیار دیا گیا کہ یا آپ اس طرح کر لیں یا آپ اس طرح کر لیں، دونوں کی اجازت نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے آسان کی کو اختیار دیا، مشقت والی چیز کو اختیار نہیں. دین ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، ان دین میں یوز کر، دین آسان ہے. آدمی بعض اوقات نیکی کے جذبے سے مشقت والا کام، وہ مشقت والا کام اگر کہ جائز ہے، لیکن اللہ کی طرف سے رخصتوں کو اختیار کرنا یہ زیادہ ہوتا. میں اس کی مثال دوں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بعض صحابہ ان کے اندر نیکی کا بہت زیادہ جاتا ہے، سب زیادہ نہیں تھا لیکن بعض بہت زیادہ. ان میں تھے ایک حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی، آپ ان کی نیکی کے جذبے کا اندازہ لگائیں، یہ روزانہ ہی ہوتا ہے، سارا سال پورا مہینے اور ہر بار ایک قرآن مجید ہوتا ہے، یعنی جتنا نازل ہو چکا ہے سارا قرآن. اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ ان کے اندر نیکی کا کتنا جذبہ ہے. ان کے والد صاحب نے ان کی شادی ہو گئی، والد صاحب نے گھر میں اندازہ لگایا کہ میری جو بہو ہے یہ کوئی دیو و دینت کا خاص اہتمام نہیں کرتی، ساتھی کے ساتھ رہتی ہے. انہوں نے دل واسطہ یہ کوشش کی کہ پتا کیا جائے وجہ کیا ہے، عورت کو چاہیے اپنے خاوند کے لیے دیو و دینت اختیار کرے، یہ ساتھی کے ساتھ رہتی ہے.
جب پتا کیا گیا تو پتا چلا انہوں نے کہا کہ میرے شوہر کو میرے اندر کی دلچسپی نہیں کیوں میں دیکھ و دینا کیا کیا یہ وجہ کہ دل کو روزہ رکھتا ہے رات میں قرآن پڑھتا رہتا ہے اللہ اندازہ کریں کہ کتنا ان کے اندر نیکی کا جذبہ تھا لیکن ان کے والد صاحب یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بات میں ہے ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں تو عجیب معاملہ ہو گیا اس طرح بیٹے کی شادی کی ہے وہ روزے رکھے جا رہے ہیں اور قرآن بھی پڑھی جا رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بلایا بلاب جا کے بلائے یہ کیا بات کیا کرتے ہیں اجی روزے رکھتا ہوں اور رات میں قرآن پڑھتا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ہی نکاح علیہ کا حق تیری آنکھ کا تیرے پر حق ہے ولی جسد کا علیہ کا حق ہے ولی امی کا علیہ کا حق ہے ولی زوجی کا علیہ کا حق ہے فرمایا کہ صرف روزے رکھنے اور قرآن مجید پڑھتے جانا یہ دین نہیں ہے تیری آنکھ کا تجھ پر حق ہے تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے تیری بیوی کا تجھ پر حق ہے یہ حقوق تجھے ادا کرنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے دراز آپ نے کہا کہ تم ایسا کیا کرو مہینے میں تین روزے رکھ دیا کرو کہ نہیں لے اللہ کے رسول میں تو زیادہ رکھوں میں اس سے زیادہ رکھ سکتا ہوں آپ نے کہا چلو مہینے میں دس روزے رکھ دیا کرو بیس دن چھوڑ دیا نہیں میں نے زیادہ رکھا آپ نے کہا پندرہ رکھا وہ اصرار کرنے میں زیادہ رکھا آپ نے فرمایا اس سے زیادہ تجھے روزے رکھنے کی اجازت نہیں تو روزے روزہ رکھ سکتا ہے ایک دن روزہ رکھ لے ایک دن افطار یعنی انسان کو اللہ رب العالمین تنگی مصیبت میں نہیں ڈالنا چاہتا دین تو آسانی کے لیے اس کے اندر اللہ کے بھی حق ہیں اللہ کے بندوں کے بھی حق ہیں سارے اپنے ادا کرنے اپنے نفس کا اپنے جسم کا حق ہے اپنی بیوی بچوں کا حق ہے آدمی ہر وقت ایک ہی جگہ پر چل رہے ہیں روزے رکھنے جا رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مسلسل روزہ رکھتا اس کا کوئی روزہ اس کا روزہ ہے ہی نہیں ختم اس لیے انہوں نے پھر اس پر اسی طرح قرآن مجید کے والے سے ہوا آپ نے بتایا اتنے دنوں میں قرآن ختم کر لیا کرو کر لیں زیادہ اتنے دنوں میں تمہیں لگے زیادہ اتنے دنوں میں زیادہ آپ نے ان کو زیادہ سے زیادہ جو رقم دی فرمایا اگر ختم کر لیا تو تین دنوں میں ختم کر لیا تین دن سے تجھے زیادہ یعنی روزانہ کے پورا قرآن والا ہونے کا فائدہ پھر وقت گزرتا گیا گزرتا گیا گزرتا گیا یہ بوڑھے ہو گئے یا بوڑھے ہو گئے یہ ساری بات مشکل ہو ظاہر ہے بڑھاپے میں آدمی اتنی بات نہیں کر سکتا جتنی جوانی میں کر سکتا اس وقت یہ کہا کرتے تھے کاش میں نے اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصت کو مان لیا جو آپ نے بتایا تھا اس پر عمل کر دیا اس لیے یہاں بھی جو آیا ہے ایام معدودات فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اسلام کو چکر میں نہیں ڈالتا سفر ہے اس میں روزے چھوڑنے کی رخصت ہے روزہ نہ رکھا یہاں بہت سارے احباب یہ سوال کرتے ہیں کہتے کہ پہلے دور میں تو سفر مشکل تھا بڑا تو اب تو سفر مشکل ہے ہی نہیں آسانیاں ہیں اب تو روزہ رکھنا چاہیے لیکن مسافر کے لیے دو آواز کے اندر روزہ رکھنا ایک نماز میں
طرق. ایک ہے روزہ سفر میں چھوڑ کر باہر رکھنا. کیا یہ آسانیاں نماز کے لیے نہیں؟ نماز میں کتنا وقت لگتا ہے؟ نماز کو آئے دن پوچھتے ہیں کتنے کلو میٹر پر کسر شروع ہو جاتی ہے. بھائی یہ کسر جو ان 22 کلو میٹر پر ٹکٹ بنتا ہے جس پر کسر شروع ہو جاتی ہے کتنا سمجھ اور موجودہ گاڑیوں کے اندر کیا ہو جاتا ہے. کبھی کسی نے کہا کہ مجھے پوری نماز پڑھنی چاہیے؟ سارے اس کے کسر کا اس کے لیے سوچتے نہیں کہ آرام نہیں ہے سمجھ روزوں کے اوپر آ کے سارا دور نماز کے لیے ہوتے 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 سفر بڑا سوکھا ہو گیا. اب روزہ رکھنا ٹھیک ہے اجازت ہے جس طرح اللہ بن عمر نے آج کو اجازت دی ٹھیک ہے تو کر لے لیکن اپنے آپ کو مشقت میں ڈالنا یہ کوئی زیادہ ثواب کا باعث نہیں ہے. جب اللہ رب العالمین نے رخصت دی رخصتوں کے پیدا اٹھانا یہ زیادہ جو ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو میں 30 دن تو مہینے میں روزے رکھ لیا تھا ایام 30 کے روزے 13, 14, 15 کا روزہ تو جب تم 13, 14, 15 کا روزہ رکھو گے تو ایک روزہ رکھے تو کتنے روزوں کا ثواب ملتا ہے؟ کا مطلب 10 روزوں کا ثواب مل گیا یا 30 روزے رکھے تو 30 روزوں کا ثواب مل گیا. جو 30 روزے رکھتا ہے اس کو ایسے ہی ہے جیسے اس نے پورا مہینہ ہی تو یہ اسلام کے اندر بیمار آدمی اس کے لیے اگر مشقت ہو رہی ہے روزہ نہ رکھ مسافر ہے مشقت سمجھتا ہے روزہ نہ رکھنا فائدہ تو نہیں لگ گیا دوسرے دنوں کے اندر وہ روزہ رکھنا. اسی طرح فرمایا سمجھ کر تو صحیح رکھتا ہوا صحیح فدیا جو ہے پھر لسم دار یا ایک روز اگر کوئی زیادہ فدیا دینا چاہتا ہے زیادہ فدیا دے لیں کوئی اور زیادہ فدیا بھی دے سکتا ہے. تو یہ اسلام کے اندر رخصتیں دی اسی کے متعلق فرمایا روزے ہم سے کیوں فرض کرتا ہے؟ اللہ کو اپنے بندوں کو مشقت کے اندر مبتلا نہیں کرنا چاہیے کیوں؟ فرمایا نام اللہ کی مدد کرنا یہ ایک مہینے کی مشق ہے اس کے ذریعے دل کے اندر تقویٰ پیدا ہوتا ہے. تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کا عموماً ہم یہ مانا کر سکتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایماندار لوگوں اللہ سے ڈر جاؤ اللہ رب العالمین سے ڈر جاؤ تو خدا نہ خاصتا اللہ رب العالمین کی ذات کوئی گھرونی ذات ہے جو ڈر جاؤ اس کا معنی یہ نہیں ہے. اس کا معنی ہے اے ایماندار لوگوں اللہ کی نافرمانی سے بچ جاؤ وقار یقین اس کا روح ہے اس کا معنی ہوتا ہے بچنا یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچ جا. روزے کے اوپر فرض کیے گئے ہیں لعلکم تتقون تاکہ تمہاری بچ ہو جائے کہ اللہ کی نافرمانی سے کیسے بچنا. اب روزے میں کیا بچپو ہے؟ ویسے ساری زندگی میں تو کیا ہوتا ہے من ہی کیا جن سے اللہ اس کے رسول نے روکا ہے اس کو چھوڑ دیا اور جس سے نہیں روکا اس کو اختیار عوامی ان کو اختیار کرے نواہی کو چھوڑ دیا. لیکن روزے میں کیا ہے؟ روزے میں تو اللہ رب العالمین نے
حلال چیزیں بھی حرام کر دی. روزے کی حالت میں پانی بھی نہیں پی سکتا، کھانا بھی نہیں کھا سکتا. بیوی اس کے لیے حلال ہے، اس کے قریب نہیں جا سکتا. یہ ایک سچ تو کہ اللہ جو بھی حکم دے اس کو ماننا، اللہ کا رسول جو بھی حکم دے اس کو ماننا. جس کو وہ حلال کہے وہ حلال ہے، جس کو وہ حرام کہے وہ حرام ہے. کوئی اللہ کی طرف سے حکم آیا ہو، کسی صحابی نے کبھی یہ اعتراض نہیں کیا کہ پہلے تو اس طرح تھا اب اس طرح کیوں ہے. کسی صحابی نے کیوں کا سوال نہیں کیا، چاہے ان کے کاروبار ختم ہو جائے لیکن انہوں نے کیوں کا سوال نہیں کہ پہلے یہ کیوں منع نہیں تھا تو اب کیوں منع، پہلے یہ کی جیسے تو اب کیوں جیسے. ہمارے ماحول کے اندر تو تکرار ہی ہوتے ہو گئے، بیس کے بعد سے بڑے ہو گئے کہ کیوں یہ کیوں ہے یہ کیوں ہے. جب اللہ کا حکم آ جائے، رسول کا حکم آ جائے، سر تسلیم میں سب ہو اپنا سر پاس. اب کتنا بڑا مسئلہ ہے شراب کی حرمت کا، یہ کوئی سہنے دن سے شراب حرام نہیں. ہجرت کے بعد، ہجرت کے بعد بھی چار پانچ سال تک شراب حرام نہیں ہوئی. علت و حرمت کا اختیار اللہ اس کے حکم کے پاس. لیکن جب اللہ کی طرف سے حکم آ گیا پھر کسی نے یہ نہیں کہا تو کیوں میں تو اس کا کاروبار کرتا ہوں، میں اپنے سارا کاروبار کو بات کر دوں گا. کسی نے یہ اپنی دکانوں پر، اپنے گھروں میں، مٹکوں کے اندر رکھی گئی شرابیں لوگوں نے نالیوں کے اندر بہا دی، جس کے ہاتھ کے پینے کے لیے پیالہ تو اس نے زمین پر کر دیا لیکن ایک گھونٹ بھی کیا. یہ فش جو ہے یہ لال لگا ہے. یہ سارا سال سال کے گیارہ مہینے یہ چیزیں حرام ہیں. دن کے دن رات کے چوبیس گھنٹوں میں، پندرہ گھنٹے، سولہ گھنٹے یہ چیزیں حلال ہیں تو تیرہ چودہ گھنٹے کیوں حرام ہیں؟ کسی نے یہ سوال سوال کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ اللہ اس کے رسول کا یہ بچ کروائی جا رہی ہے. سارے نماز پڑھتے تھے بیت المقدس کی طرف رک کر، جس دن حکم آ گیا کہ آج سے بیت المقدس کی طرف نہیں، فبل لو وجوہ شکر اپنے چہرے جو ہے بیت اللہ کی طرف کر. لوگوں نے تو نماز ختم ہونے کا انتظار نہیں کیا، نماز کے دوران دماغ سوچا ہے، نماز کے دوران ہی انہوں نے کتاب دیکھا. کسے کہتے ہیں کہ ہاں، کسے کہتے ہیں کہ ہاں، کسے کہتے ہیں سر تسلیم کے سر کیا اپنے سر کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے سامنے جھکا دے. یہ روزے کے اندر سچ کہ دن کے وقت حلال چیزیں بھی حرام ہے، رات کے وقت حلال چیزیں حرام ہے. اور یہ بچتروائی جا رہی ہے. یاد رکھو سارا سال، ساری زندگی اللہ کی حرام کرتا چیزیں تمہارے لیے حلال ہے، حرام کرتا چیزیں تمہارے لیے حرام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسیا مسلم روزہ اٹھار، اس کے دو معنی، ایک
کہ اللہ کی نافرمانیوں کے سامنے یہ رولا ڈال ہے، رولا رکھا ایسا عمل اس میں ریاکاری کی کوئی گنجائش نہیں، کسی نے رولا رکھا تو نہیں رولا کیا، لیکن رولا اس کی طبیعت کیا کر رہا ہے، ایک آدمی تنہا ہے اکیلا ہے اپنے کمرے میں ہے وضو کر رہا ہے منہ میں پوری کے لیے پانی لاتا ہے کوئی دیکھ نہیں رہا، لیکن روزہ اس کے لیے ڈال کر دیا کہتا ہے یہ پانی منہ سے باہر آنا ہے جب حلق سے نیچے نہیں جائے، اس روزے میں اس کو اللہ کی نافرمانی سے روک دو، یہ بچپوتی ہے سال کے اندر ایک مہینہ تربیت کی جاتی ہے کہ تم نے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر عمل کرنا، اس لیے فرمایا کہ اللہ کو نہ کرتا ہوگا، اسی موقع پر جو دوسرے پارے میں سورہ بقرہ تھا جہاں یہ اللہ رب العالمین نے رمضان کے متعلق آیات ظاہر کرنا اسی کے اندر ہے، بڑی آسان کا بات ہی دعا کرتا دعا کا اللہ رب العالمین نے آدھے مسائل رمضان کے پہلے آدھے بعد میں درمیان میں دعا کیا، یہ ذکر کرنا کیوں کہ یہ رمضان کا مہینہ اس کے اندر مختلف مواقعے ہیں، ان مواقع کے اندر دعا اللہ رب العالمین قبول کرتے ہیں، اور ان میں سے ایک اہم ترین موقع افطاری کا ہوتا ہے، جب آدمی افطاری کے وقت دعا کرے اللہ رب العالمین اس کی دعا قبول کرتا ہے، لیکن ہماری کوتاہی ہے، ہماری کوتاہی ہے ہم وہ قیمتی وقت وہ بھی دیگر باتوں کے اندر ضائع کر دیتے ہیں اور اس وقت دعا کا استعمال نہیں کرتے، اس لیے دعا خاص طور پر اس کا ذکر موجودہ یاد میں ماحول ہے، اس میں رمضان کے لیے پیش کی تیاری کی ضرورت ہے، یہ پیش کی آپ کی اس کی تیاری ہے، آپ بھی اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کریں کہ ایک ہی مہینہ ہمارے پاس اللہ کی طرف سے مہمان آ رہا ہے، ہم اس مہینے میں ہم نے روزے ہوتے ہیں رات کو قیام کیا سب کا خیراب کر دیا قرآن مجید کی تلاوت کر دی دعائیں کر دیں ذہنی طور پر آپ نے اپنے آپ کو تیار کیا، صرف اپنے آپ کو تیار نہ کریں بلکہ اپنے اہل خانہ اپنے بچوں کو ذہنی طور پر تیار کیا، ان کو احساس دلائیں کہ یہ قیمتی اہم ترین مہینہ آ رہا ہے، اس مہینے کو ضائع نہیں کرنا، آج نوجوان نسل تو روز بات آج کے بڑے بھی اپنے بچوں کے لیے آئیڈیل نہیں بنتی، خاص طور پر سوشل میڈیا کا نقص کر ہوگا ہر چھوٹا بڑا موبائل کے اوپر نیٹ پہ بولے بولے جیسے جیسے دیکھ رہے ہم کو کاموں کی ذرا داری کر رہا اور کیا ہے روزہ رکھتا وقت پاس ہو رہا آج کل کا نوجوان اپنی رب اللہ کی عبادت کی وجہ سے گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلنے کے اوپر ساری رات کا گزارتا ہے، آپ دیکھتے ہیں آپ کی گلیوں محلوں پارکوں کے اندر رات کو بھرے بیٹھ رہے ہیں،
بچوں کو اس بات کا احساس نہیں ہے، والدین نے احساس نہیں کروایا کہ کتنا قیمتی مہینہ ہے، اس کو کتنا گزارنا، اس کے اوپر تو بچے گزرا. ہمیں زیادہ سے زیادہ اپنے کام رمضان سے پہلے نپٹا لے، ہمیں ابھی سے اس چیز کا اپنے آپ کو آگے بنا لینا چاہیے کہ ہم نے زیادہ مسجد سے گزارا، ہمیں ابھی سے اپنے آپ کو اس بات کا آگے بنا لینا چاہیے کہ ہم نے قرآن مجید کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنی، راتوں کا قیام اور نمازوں کے بعد سنت نوافل احراق و دعا یہ عبادات رات کی تہجد اس کی ہمیں یاد کرنا، تاکہ رمضان کے مہینے کے لیے رنگ اپ ہو جائے کہ ہم ذہنی طور پر تیار ہو جائیں، اپنے گھروں کے اندر نوافل کی پابندی کر کے بچوں کو ہی نہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ قیمتی ترین مہینہ آیا ہے جس طرح آیا ہے اسی طرح آپ دیکھتے ہیں ہماری عبادات کی قبولیت ہو نہ قبولیت ہو، اس سے بھی اندازہ ہو سکتا ہے اگر تو رمضان کے بعد ہمارے اندر تبدیلی آ گیا تو اس بات کا اشارہ ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ہماری عبادت کو قبول کر لیا، لیکن اگر رمضان کے مقدر ہونے کے ساتھ ہی مسجدیں پھر ویران ہو جائیں سمجھ لیں کہ ہماری عبادت اللہ کے لیے نہیں تھی، اللہ نے ہماری عبادت سے جو ہے ہمارے منہ پر پکڑ دیا، اس لیے ہمیں رمضان سے پہلے اپنے آپ کو رمضان کے لیے تیار کرنا چاہیے، جو اسباب ہمارے علم میں نہیں ہے وہ ہمارے اسلام سے سیکھنا چاہیے، روزوں کے مسائل، راتوں کے قیام کے مسائل، رمضان کس طرح گزارنا ہے، صدقہ زکات کے احکام یہ سمجھنے چاہیے، اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں کتابوں سے مکرم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وما علی رسول اللہ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله. اسی مسجد کے قریب محترم شیخ خالد بشیر صاحب حفیظہ اللہ وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب میں ہیں اس وقت، اس لیے آج اور خطبہ جمعہ کے لیے تشریف نہیں لا سکے، اخبار جماعت نے مجھے حکم دیا کہ میں یہ خطبہ جمعہ کے لیے حاضر ہو جاؤں تو اس لیے آپ کے سامنے میں خطبہ جمعہ کے لیے حاضر ہوں. یہ جگہ مقام یہاں جب بھی آپ سے ہم میری چیزیں یاد آتی ہیں، یہ بزرگوں کی ایک یادگار ہے اور بزرگوں کا لگائے ہوئے یہ پودے ہیں، محترم جناب مولانا علاء الدین صاحب، شیخ الحدیث الصفی حضرت مولانا محمد اسماعیل صنفی رحمہ اللہ اور والد مرحوم شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد عبداللہ رحمہ اللہ، استاد مقرر شیخ مولانا حافظ سلمان نور پوری رحمہ اللہ، یہ ان بزرگوں کی کافی بینتے ہیں جو اس جگہ پر اس حقیقت کے اوپر لوگ خطبہ ارشاد سکھاتے رہے ہیں، ان سب کے لیے اور ان کے ساتھ کام کرنے والے جو احباب ہیں ان سب کے لیے دعا ہو، اللہ رب العالمین تمام کی جو کافی ہیں کوشش ہیں اللہ قبول و منظور فرمائے اور اللہ رب العالمین کو آخر کا اللهم انصرنا ولا تنصر علينا فإذنا ولا تذلنا فزدنا ولا تنفسنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الكافرين والحمد لله رب العالمين.